ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک گودام میں ایک بطخ کی ماں اپنے انڈوں پر بیٹھی ان کے نکلنے کا انتظار کر رہی تھی کہ وہ ماما بطخ بننے اور اپنے چھوٹے بچوں کو دیکھنے کے لیے بہت پرجوش تھی۔ آخرکار انڈے پھٹنے لگے اور ایک ایک کر کے پیارے بطخ کے بچے نکلنے لگے۔ وہ سب چمکدار پیلے رنگ کے پھولے ہوئے اور پیارے تھے، لیکن جب آخری انڈا پھٹا تو ایک بھورے رنگ کا بطخ کا بچہ نکلا۔ اس کے پاؤں کے تمام پیر کھردرے تھے اور وہ اپنے بھائیوں جیسا نہیں لگتا تھا اور بہت چھوٹی عمر سے ہی بدصورت بطخ کو تیراکی کا جنون تھا۔ اسے پانی بہت پسند تھا اور وہ تالاب میں گھومنے اور غوطہ لگانے میں گھنٹوں گزارتا تھا، لیکن اس کے بھائی اور بہنوں نے اس کے جوش و خروش میں حصہ نہیں لیا تھا، بلکہ وہ گھاس پر گھومتے پھرتے تھے۔ کھانے کے لیے گراؤنڈ میں جیسے ہی دوسرے بطخ کے بچوں نے اسے دیکھا تو اسے تنگ کرنا شروع کر دیا اور اسے بدصورت اور عجیب و غریب ناموں سے پکارا اور اس کے ساتھ کھیلنے سے انکار کر دیا۔ غریب بطخ کو اتنا اکیلا اور اداس محسوس ہوا کہ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ ایسے مختلف کیوں نظر آ رہا ہے۔ وہ صرف ایک دن میں فٹ ہونا چاہتا تھا۔ بطخ کا بچہ مزید برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے اپنا علاقہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور کچھ ایسے دوستوں کو تلاش کرنے کے لیے مہم جوئی پر جانے کا فیصلہ کیا جو اسے قبول کریں گے کہ وہ کون ہے۔ اس کے لیے وہ جنگلوں میں کئی دنوں تک سفر کرتا رہا اور آخرکار ایک تالاب پر پہنچا جہاں اس نے کچھ ہنسوں کو خوبصورتی سے تیرتے ہوئے دیکھا۔ بدصورت بطخ ان شاندار پرندوں سے خوفزدہ تھا۔ اس نے پہلے کبھی ان جیسا کچھ نہیں دیکھا تھا، لیکن اسے ڈر تھا کہ وہ اسے بھی بالکل اسی طرح مسترد کر دیں گے جیسے اس سے پہلے سب نے کیا تھا۔ وہ جھاڑی کے پیچھے چھپ گیا اور انہیں دور سے دیکھتا رہا، لیکن پھر کچھ حیرت انگیز ہوا کہ ہنسوں نے بدصورت بطخ کو دیکھا اور اس کی طرف تیرنے لگے۔ بطخ کا بچہ خوفزدہ تھا اور اس نے سوچا کہ وہ اس پر حملہ کرنے جا رہے ہیں، لیکن حیرت کی بات ہے کہ انہوں نے کھلے پنکھوں کے ساتھ اس کا استقبال کیا۔ انہوں نے کہا کہ انہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ کیسا لگتا ہے اور وہ ایک نیا دوست ملنے پر خوش ہیں جو بالکل اسی طرح تیرنا پسند کرتا ہے۔ بدصورت بطخ اس پر یقین نہیں کر سکتا تھا کہ آخرکار اسے کچھ دوست مل گئے جنہوں نے اسے قبول کر لیا کہ وہ کون ہے، اور وہ اس سے زیادہ خوش محسوس کرتا ہے جتنا کہ وہ تیرنے اور ہنسوں کے ساتھ کھیلنے سے پہلے کبھی نہیں تھا، اور انہوں نے اسے ہر طرح کی تفریحی چیزیں دکھائیں۔ اس نے اپنی تیراکی کی مہارت کو بہتر بنانے کے لیے نئی تکنیکیں اور چالیں سیکھنے سے پہلے کبھی ایسا نہیں کیا تھا، اور وہ ایک بہترین تیراک بن گیا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا بدصورت بطخ مزید پراعتماد اور خوبصورت ہوتا گیا، اور وہ جلد ہی اپنے نئے دوستوں کی طرح ایک ہنس بن گیا جس طرح اسے بالآخر اپنی سچی شناخت مل گئی۔ اور وہ جانتا تھا کہ وہ اب باہر نہیں رہا ہے۔ اس نے محسوس کیا کہ مختلف ہونا ٹھیک ہے، اور تیراکی کے اس شوق نے اسے دوسرے جانوروں سے خاص بنا دیا جو اسے پہلے مسترد کر چکے تھے۔ اب وہ اسے خوف اور تعریف سے دیکھتے ہیں۔ ان کو یقین نہیں آتا کہ وہ کیسے بدل گیا تھا، اور وہ سب اس کے دوست بننا چاہتے تھے، لیکن بدصورت بطخ کے بچے میں کوئی رنجش نہیں تھی۔ وہ جانتا تھا کہ ہر کوئی غلطیاں کرتا ہے اور اسے اپنے سچے دوستوں سے مل کر خوشی ہوئی۔ تو کہانی کا اصل یہ ہے کہ یہ مختلف ہونا ٹھیک ہے، اور جذبات رکھنا یہ ہمیں دوسروں سے الگ کرتے ہیں۔ ہم سب میں منفرد خصوصیات ہیں جو ہمیں خاص بناتی ہیں، اور ہمیں ان سے کبھی شرمندہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں اپنے اختلافات کو دور کرنا چاہیے اور انہیں قبول کرنا اور اپنوں کو منانا سیکھنا چاہیے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہمیں ہمیشہ دوسروں کے ساتھ مہربانی، احترام اور اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ وہ کس طرح کے نظر آتے ہیں یا ان کے جذبات کیا ہو سکتے ہیں۔